جناب سارے دوست ملک اکشام سرور یو کچ کے عملی عمان کشمیری ملک شبریز صاحب چودری محمد سوار صاحب جناب زہیر بھٹ صاحب اور آج نی بزم نے دولا صاحب جناب ملک ساجد صاحب عماد راٹھور صاحب اور سرفراز کملا صاحب میرے دوست ملک عامر صاحب ملک عویس صاحب ملک خیام صاحب اور جناب ملک عرفان صاحب جناب عویس نواز ملک ملک منور صاحب ملک انجم صاحب اور ملک خیام اور ملک عامر صاحب جناب ملک جسام آفرولی ان سارے ساتھی نے چاہتے ایک روبائی دہم سرکار نے فرمایا ساڈی دے پرواہ دے نال یارے ساڈی دے سجنوں وہ ساڈی دے پرواہ دے نال یارے وہ ساڈی دے ساتھی نے مشترکہ دی چاہتے شیر شیر میرے موسن آجی خلیل احمد آسن سرکار نا بین تا میں اپنے پیش ہوا دوستو عاشق زار دیوانا محبوب نال مخاطب ہونا کہ عرصہ دراز ہو گیا ملاقات نہ ہوئی دوستو تنہائی نہ آلم اچانک دروازے تے دستک ہونی دل وچ خیال آنا کہ شاید محبوب آ گیا ایک آواز دتی اوئی در تے دستک کچھ اوپری جائی سجنا ਕੋਈ ਡਰ ਤੇ ਦਸਤਕ ਕੁਝ ਉਪਰੀ ਗਈ ਓ ਸੋਚਣ ਲਗਾ ਮੈਂ ਮਾਨ ਕੌਣ ਡਾਇਆ ਓ ਯਾਰ ਸਾਵਾ ਕਿਸੇ ਕੁੰਡੀ ਖ
ਕਿ ਅਰਸਾ ਦਰਾਜ ਹੋ ਗਿਆ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦਸਤਕ ਨਾ ਹੋਈ ਆਖੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਇਸ ਮੰਜ਼ਲੇ ਪਿਆਰ ਚ ਹੋਰ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਮਕਾਮ ਆਇਆ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਓ ਸ਼ਾਇਦ ਭੁਲਿਆ ਸਜਣਾ ਕੋਈ ਰਾਰਾ ਦੀ ਰੋਸੇ ਵੋ ਅੱਜ ਭੁਲਿਆ ਮੇਰੇ ਬਾਨੇ ਕੌਂਦਾ ਕੁੰਡੀ ਖੋਲੀ بس تکدائی رہ گیا او مولا تیری شان کون آیا اگر کہ دل وچ خیال آنا کہ شاید تو راجانا لا مسافر رستہ پھل گیا اس رستہ معلومات کرنے نی خاطر کنڈی کھڑکا تھی لیکن دوستو ماجرا کچھ اور ہے ایک اور آواز دیتی دل کہتا او بسم اللہ بچا بلدا او اجڑی دنیا بسانے کون آیا عشق بول اٹھیا خبردار ہو جا او دکھ درد ودانے کون آیا دوستو دلے گواہی دینا کہ بسم اللہ محبوب آ گیا پلکاں بچھا ایک اور آواز دیتی بھائی وہ آواز کیڑی چپ رہ کے بھی آکھا کہ بڑے ظلم و ستم ہوئے سجنا چپ رہ کے بھی نا چپ رہ سکیا بولے بول جانانے کون آیا منیا ظلم کیتے آئے بابو ظلم کیتے او ٹر کے معاف کرانے کون آیا کہ میرے یار ساریاں گلا ہو گئی ہیں آکھے کہ میرے یار ایک ایسا مقام آ گیا بھائی وہ مقام کیڑا کہ رقیباں لوکاں نا زور رقیباں نے تانے آکھے کہ میرے یار نسیا دور جانیاں نسیا دور رقیب تا یاد آئی کوئی ان میں کیا پہچانیے کون آیا تنے کوئی شہزاد صاحب ملک سلیم ملک صاحب عامر کشمیری جبار ملک چودھری عبدال مران صاحب نوید ملک قیصر ملک اور میرے دوست چودھری قیصر صاحب خلالات مالی انہوں نے کہا منانو صاحب راجہ مسعود صاحب سن صاحب رجوع صاحب ملک راجہ سردار خیزر صاحب سردار شاید صاحب کامران سائٹور راجہ فاطم صاحب رجوع صاحب ملک راجہ محمد فکو ڈرائیور راجہ اجر صاحب رجوع صاحب ملک ملک واجد صاحب سمول کوٹلی انوار صاحب سرنا کوٹلی نا طلب سردو ملک آخر زفر صاحب آلی کی یوکو ملک برادر سمول وکار ان قریشی صاحب انہ سارے نجات شیر سرکار آج فری راشن صاحب سے جارنا سرکار نے دسیا گل آنے آنے گل منن کی نہیں بھائی منن والی گل نہیں انہونی گل ہے کہ ایسا تو راج ہویا یار گل آنے آنے گل منن کی نہیں
وقالي كلي قلت يا جنبي سلامك يا الله سلامك يا بينا اوكدا اوت کوئی تنو بنا ریا تیرے غام کوئی پاگل بنا کہندا اوٹ کوئی تنو بنا ریا تیرے غام کوئی پاگل بنا ریا اچھا اوکا کرنا وي هر وقت ایکو ٹائم سا کہ تو آئیں فریادہ کرنا سا اس نا نا تو اپنا گلتے زبان بنایا سی لیکن آج تیرا محبوب تیرے رستے تک نا نا جب دا رہنا رو تک دا رہنا رو رو اس نا رو رو اس نا رو رو اس نا سبھی ابیب رقیب طبیب آجاؤ اچھا اس کی روگ ایسا لگا سب ابیب رقیب طبیب آجز آگئے کیونکہ ایک وقت آنا وہ آجز آجائے کیونکہ اگر صدق پکا ہوا ہے تو یادم بتا کر تنی بسار سکنا سبھی ابیب رقیب طبیب آجز یا سائد تیرے روگ لانتا اکھے ہیں سارے یہ گل بات ہے نبی نے جس ٹائم ہو رہی سرکار دس نے کہ اس ٹائم مجھ سے نبی کا سپنا لی میں بہا تو بہت رہا ہوں تو کلی آواز کی تھی افسوس کا سد تینو دیر ہو گئی کیوں آنے آنے تو بڑا بیلا دہ کر دیا ہے ہائے افسوس کا سد تینو دیر ہو گئی آنے آنے جو ویلا بجا دیتا وہی تے ہوتا سی آسمی دمار ہوئے دیا ایک شیر ساتھ نہیں جاتی اس کے بعد ایک ایک شیر ہوا کے کر وہ بلانے سکتے حمزہ خطاب صاحب ملک یاسر صاحب ملک زید صاحب ملک واجد صاحب نجیب الرحمان کوٹلی آزاد کشمیر متعلق راجہ شہد نعیم نیاز یو گج کے عملی ندیم نیاز یو گج کے عملی ظہیر پٹی ساکہ پٹی ارشد پٹی صاحب نواز آدی چودھری اشفاق ملک عرفان ڈولی اور ملک عامر صاحب ملک انجم صاحب ملک فیام صاحب عماد رفور سرفراز کملہ اور میرے موشن دوست جناب ملک اویس صاحب رولی نلکلے شیر میرے دوست سرفراز صاحب نے لکھا ایک آواز دیتی فرمایا کہ او ساڈا دیس تو یارا ویران کیتا Thank you.
سرمشی سکھنے چے دوستان نجات مان لے آخری شیر گزشتہ سانس کے بعد بطور حاضری پیچھے واقعہ کر بلا دیں ملک جسام صاحب ملک مدار صاحب ملک سازان ملک ایاز ملک ناصر ملک رضوان صاحب اتفاق رکنا تلک دوستان رادا جاوید شیر منڈی رادا ریاض شیر منڈی رادا گرگیر شیر منڈی رادا آفاب کلیان حبیب شیر منڈی چودری اصد صاحب یوکی رادا خیزر رادا فرید آخر سام صاحب ڈرائیور شبیر صاحب سرار صاحب دبئی نیمنی آج یوکی ندیمنی آج یوکی رادا شاید چودری عارف صاحب عماد راکھوز سرفراز کملا نشاد صاحب یوکی انہیں نجات رال ساڑی دوست سرفراز کملا سب سرفراز بکیا چھے آواز سے دیتے آنے سرکار نے آواز کی کیا مالک کے باپو پیارے واہ لا کیا واہ